سارا پاکستان چاہے وہ ہمارے اسکول کے اسٹوڈنٹس ہیں, چاہے کالج کے, چاہے دکاندار, چاہے مزدور, سرکاری نوکر, سب آج ہم سب اپنے کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں. ہمارے کشمیری بہت مشکل وقت سے گزر رہے ہیں. تقریباً 80 لاکھ کشمیری تقریباً 4 ہفتے سے کرفیو کے اندر بند ہیں. سب سے پہلے تو آج کا مقصد اپنے کشمیریوں کو یہ بتانا کہ ہم سب ان کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم ان کی درد اور دکھ میں پوری طرح شامل ہیں. اور یہاں سے پیغام آج پاکستان سے یہ جائے گا کہ جب تک ہمارے کشمیریوں کو آزادی نہیں ملتی, پاکستانی قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے, پوری طرح جدوجہد کرے گی, آخری دم تک ہم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے رہیں گے. یہ ضروری ہے کہ ہم سب کو سمجھنا کہ یہ کس طرح کی حکومت آج ہندوستان میں, یہ کس طرح کی حکومت ہے جو اس طرح کا ظلم انسانوں پہ کر رہی ہے. ان کو سمجھنے کے لیے ہمیں آر ایس ایس کی فلسفی, اس کا نظریہ, اس کی آئیڈیالوجی سمجھنی پڑے گی. آر ایس ایس وہ جماعت تھی جو 1925 میں بنی اور جس کے اندر سب سے بڑی موٹیویشن مسلمانوں کے خلاف نفرت تھی. یہ نفرت میں پیدا ہوئی ایک جماعت, اور جو وہ سمجھتی تھی کہ جو ہندو وہ سب سے زیادہ سپیریئر ہیں, اور یہ جو ہٹلر کی نازی پارٹی تھی اس سے متاثر ہو کے یہ جماعت بنی تھی. جس طرح ہٹلر کی نازی پارٹی سمجھتی تھی کہ سوائے جرمنز کے کوئی بھی اور نسل ہو جرمنی میں, اس کو یا قتل کر دیں یا باہر نکال دیں, یہ بھی ان کا مینیفیسٹو تھا کہ مسلمانوں کو یا تو ہندوستان سے نکال دینا چاہیے یا یہ سیکنڈ کلاس سٹیزن بن کے رہیں گے, برابر کے شہری کا حق ان کو نہیں ملنا چاہیے. اور وہ نظر آ رہی ہے آج جو یہ مقبوضہ کشمیر پہ ظلم کر رہے ہیں. اس نظریے نے آج ہندوستان پہ قبضہ کر لیا ہے, جس طرح نازی پارٹی نے جرمنی پہ قبضہ کر لیا تھا, اس طرح آج یہ آر ایس ایس کے نظریہ ہندوستان پہ قبضہ کر بیٹھا ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کو سبق سکھانا چاہیے کہ وہ ہمارے برابر کے شہری نہیں ہیں, کیونکہ مسلمانوں نے حکومت کی تھی ہندوستان میں کئی صدیوں سے, اب وقت آ گیا ان کو سبق سکھانے کا. اور یہ آج ساری دنیا دیکھ رہی ہے کشمیر میں کیا ہو رہا ہے. اگر آج میں آپ سب کو یہ بتا دوں کہ اگر ہمارے کشمیری مسلمان نہ ہوتے تو ساری دنیا نے کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہو جانا چاہیے تھا. لیکن آج مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے
کہ جب مسلمانوں پہ ظلم ہوتا ہے تو جس کو ہم انٹرنیشنل کمیونٹی کہتے ہیں، جو ادارے جنہوں نے انصاف دینا ہوتا ہے، جس طرح یونائٹڈ نیشنز ہے، یہ خاموش رہتے ہیں. میں انشاءاللہ جب میں نے یہ کہا کہ میں کشمیر کا سفیر بنوں گا تو یہ میرا وعدہ ہے کہ جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوتا ہر فورم پہ میں کشمیر کی جنگ لڑوں گا. آج میرا مضمون جو اس وقت امریکہ کا سب سے بڑا اخبار ہے نیو یارک ٹائمز، اس میں آج میرا مضمون چھپا ہے جس میں میں نے دنیا کو بتایا ہے کہ کشمیریوں پہ کیا ہو رہا ہے، کیا ظلم ہو رہا ہے، اور دوسرا کہ یہ کس طرح کا آر ایس ایس کا نظریہ ہے جس نے ہندوستان کے اوپر قبضہ کر لیا ہے. یہ آر ایس ایس کا جو نظریہ ہے یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں برا، یہ کرسچنز کے لیے بھی برا ہے، ان سے بھی ظلم ہو رہے ہیں آج ہندوستان میں. یہ جو بھی ہندوستان کے اندر اعتدال پسند لوگ ہیں ان کے لیے بھی آج عذاب بنا ہوا ہے ہندوستان میں. جو نہرو اور گاندھی کی سیکولرزم تھی، جو وہ کہتے تھے کہ ہندوستان کی بنیاد سیکولر ہے، سب نسلیں سب دین برابر ہیں، یہ آر ایس ایس اور بی جے پی کی حکومتیں نہ انہوں نے نہرو کی فلسفی کے اوپر عمل کیا نہ اس کو مانتے ہیں. اسی آر ایس ایس کے ایک ممبر نے گاندھی کو قتل کیا تھا. انہوں نے نہ کوئی انٹرنیشنل قانون کو مانتے ہیں، نہ ہندوستان کے آئین کو مانتے ہیں، نہ ہندوستان کے سپریم کورٹ اور آزاد جموں کشمیر کے جو ہائی کورٹ کا فیصلہ، کسی کو نہیں مانتے. یہ صرف ہندوفتا کو مانتے ہیں، ہندو راج کو مانتے ہیں. انشاءاللہ یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی میں ادھر بھی اٹھاؤں گا. جن لیڈرز کو ابھی تک میں بتا چکا ہوں، جس میں یورپ میں بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بھی، جرمنی کی اینجلا مرکل کو بھی، فرانس کے میکرون کو بھی، اپنے مسلمان لیڈرز کو بھی، سب کو میں، جس کو بھی تک بات ہوئی ہے سب کو میں نے بتایا ہے کہ اگر آج دنیا یہ جو نریندر مودی کی فیشسٹ ریسس گورنمنٹ کے سامنے کشمیریوں کے لیے نہیں کھڑی ہوگی، اس کا اثر آخر میں ساری دنیا پہ جائے گا. جس طرح ہٹلر کے سامنے جب دنیا کھڑی نہیں ہوئی، جب وہ شروع میں چیکوسلواکیا پہ اس نے حملہ کیا، آسٹریا پہ گیا، دنیا چپ کر کے بیٹھی رہی، اس کے بعد جو نقصان ہوا، 5 سے 6 کروڑ انسان دوسری جنگ عظیم میں مارے گئے. آج بھی اگر دنیا اس کے سامنے نہیں کھڑی ہوگی، یہ جو نریندر مودی کی فیشسٹ گورنمنٹ ہے جو یہ ظلم کر رہی ہے کشمیر پہ، یہاں رکے گی نہیں بات. ہمیں پوری طرح پتا ہے کہ ہندوستان کی اب کوشش ہے کہ دنیا کی کشمیر سے کچھ نہ کچھ پاکستان کو، جس طرح ایک فالس فلیگ آپریشن جو کہتے ہیں، جس طرح پلوامہ کے بعد انہوں نے بالا کوٹ پہ حملہ کیا، ہم نے دنیا کو ابھی سے بتا رہے ہیں کہ یہ کچھ نہ کچھ کریں گے آزاد کشمیر میں. اور جب یہ آزاد کشمیر میں کچھ نہ کچھ کریں گے تو میں نریندر مودی کو صاف بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کی اینٹ کا جواب ہم پتھر سے دیں گے. یا ہماری فوج تیار ہے،
ہماری فوج تیار ہے کہ کسی قسم کا آزاد کشمیر پہ انہوں نے کچھ بھی کیا تو ہم ان کے لیے تیار ہیں. لیکن دنیا کو یہ پتہ چلنا چاہیے کہ جب دو وہ ملک جن کے پاس نیوکلئر ویپنز ہوں تو جب وہ اس طرح آمنا سامنا کرتے ہیں صرف برے صغیر کو نقصان نہیں ہوگا, دنیا کو نقصان ہوگا. اور یہ میری جس سے میں بات کرتا ہوں میں ساری دنیا کو یہ بتا رہا ہوں, فورن میڈیا کو یہ بتا رہا ہوں, ہیڈز آف سٹیٹ کو یہ بتا رہا ہوں, اور انشاءاللہ یونائیٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی میں بتاؤں گا. ہمارے فورن منسٹر سارے فورن منسٹرز کو یہ بتا رہے ہیں, ابھی سے دنیا کو تیار کر رہے ہیں کہ اگر آج آپ نے یہ ظلم جو کشمیریوں پہ ہو رہا ہے آج اگر آپ اس کے اوپر چپ کر کے بیٹھے رہیں گے آخر میں اس کا اثر ساری دنیا پہ جائے گا. انشاءاللہ اب ہم ایک کیمپین اور شروع کرنے لگے ہیں کہ کشمیر پہ سے کرفیو اٹھا, یہ ساری دنیا میں ہم کیمپین چلائیں گے. ہمارے جو بیرون ملک پاکستانی ہیں ان کو, جو ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز ہیں ان کو انوالو کریں گے, جو بھی بڑی بڑی دنیا کی سیلیبریٹیز ہیں, جو پولیٹیشنز ہیں جو ہیومن رائٹس میں مانتے ہیں, ہم ان سب کو جگائیں گے کہ یہ جو کشمیریوں پہ یہ ظلم کر رہے ہیں ایک مہینے سے تقریباً ان کو بند کیا ہوا ہے, نہ وہاں کسی کو جانے دیتے ہیں نہ میڈیا کو, میڈیا چھوڑے اپوزیشن پارٹیز کے لیڈرز کو بھی انہوں نے سری نگر میں نہیں جانے دیا. تو اس سے ساری دنیا کو پتا ہونا چاہیے کہ کس قسم کا وہ ظلم ہو رہا ہوگا کہ وہ اپنی اپوزیشن کو بھی نہیں وہ دیکھنے دینا چاہتے. تو انشاءاللہ آج ہم سارے پاکستان مل کے, جدھر بھی سارے پاکستان میں آج لوگ نکلے ہوئے ہیں, میں اپنی قوم کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں یہ آج کشمیر کے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں, اپنے کشمیریوں کو, کہ ہم سب آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. اور آخر میں میرا یہ دل کہہ رہا ہے کہ یہ جو نریندر مودی اپنے تکبر میں جو کشمیر میں کر بیٹھا ہے, میرا یہ دل کہہ رہا ہے کہ انشاءاللہ یہ وہ آخری جو پتا کھیل گیا ہے, اس کے بعد اب انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوگا. پاکستان زندہ باد.